بسم الله الرحمن الرحيم. حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم هكي نماز اشراق پڑھنا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص نماز فجر بعد جماعت ادا کرے پھر اپنی جگہ پر بیٹھ کے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا رہے یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جائے پھر دو رکعت اشراق کی نماز پڑھے تو اس کے لیے ایک مکمل حج و عمرہ کا ثواب ہوگا. تو آپ سب بھی اس پر عمل کریں اور ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کریں، اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. جزاک اللہ خیرا.